الأرض لنا والقدس لنا والله بقوته معنا. سبيلنا سبيلنا الجهاد الجهاد طريقنا طريقنا الجهاد الجهاد الأرض لنا والقدس لنا والله بقوته معنا. وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا. والأقصى ينتظر صلاحا. لبيك اللهم لبيك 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 اللهم لبيك هذا بسم الله الله اكبر. يسوي هوي قوم کو انسوي هوي نوجوانوں کو کہ جو اس ملک کا 60% ہیں ان کو جگانا ہے, ان کی غیرت کو ہوا دینی ہے, ان کو بتانا ہے کہ انقلاب جب آتے ہیں تو ہر اول دستے کے اندر نوجوان ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم جہاد کے لیے نہیں جا سکتے لیکن ہم اپنے سینوں میں جذبہ جہاد پیدا کر سکتے ہیں.